الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه، وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن، إن الشيطان ينزغ بينهم، إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا. آج کے تراوی میں بحمد اللہ پندرواں جز پڑھا گیا، جس میں دو سورتیں، سورہ بنی اسرائیل مکمل اور سورہ کہف کا اکثر حصہ موجود ہے. یہ دونوں ہی سورتیں بڑی فضیلت والی سورتیں ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خصوصیت کے ساتھ، اہتمام کے ساتھ ان دونوں سورتوں کی تلاوت فرمایا کرتے تھے. سورہ بنو اسرائیل کے بارے میں آتا ہے کہ سونے سے پہلے جہاں پیارے نبی کبھی سورہ ملک پڑھتے، کبھی سورہ سجدہ پڑھتے، تو آپ کے بارے میں آتا ہے کہ کبھی کبھار آپ سونے سے پہلے سورہ بنی اسرائیل پڑھ کے سویا کرتے تھے. اور سورہ کہف تو ہم سب جانتے ہی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر جمعہ سورہ کہف پڑھنے کی تلقین کی ہے، اور اس کی جو ابتدائی 10 آیتیں، شروع کی 10 آیتیں، ان کے سلسلے میں فرمایا کہ یہ جو 10 آیتیں یاد کر لے گا، حفظ کر لے گا، وہ شخص دجال کے فتنے سے محفوظ رہے گا. تو میرے حال یہ دونوں سورتیں بڑی فضیلت رکھنے والی سورتیں ہیں. میں نے درس کے لیے سورہ بنو اسرائیل کی ایک آیت کا انتخاب کیا ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا پیارے نبی سے مخاطب ہو کر، وَقُلْ لِعِبَادِي يَقُولُ الَّتِي هِيَ أَحْسَنُ، اے پیغمبر، آپ میرے بندوں سے کہہ دیجئے کہ وہ اچھی بات کہا کریں اور اچھی بات کیا کریں. اِنَّ الشَّيْطَانَ يَنزَغُ بَيْنَهُمْ، اس لیے کہ شیطان ان کے درمیان فساد ڈلواتا ہے، جھگڑے پیدا کرتا ہے. اِنَّ الشَّيْطَانَ كَانَ لِلْإِنسَانِ عَدُوًا مُبِينًا، اور شیطان انسان کا کھلا ہوا دشمن ہے. حضرات، اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے پیارے نبی سے مخاطب ہو کر ہم سب کو، پوری امت کو، ایک اہم تعلیم دی ہے، اور وہ یہ ہے کہ ہم اپنی زبان کا صحیح استعمال کریں، گفتگو اچھی کریں، بات چیت اچھی کریں، ہر ایک کے ساتھ، ماں باپ کے ساتھ، بیوی بچوں کے ساتھ، بھائی بہنوں کے ساتھ، اڑوس پڑوس کے ساتھ، دوست و احباب کے ساتھ، ملنے جلنے والوں کے ساتھ. اور تفسیر کی کتابیں اٹھا کے دیکھ لو، مفسرین نے اس آیت کی تفسیر میں لکھا ہے، اچھی بات کرو کافروں کے ساتھ، اچھی بات کرو یہودیوں کے ساتھ، اچھی بات کرو نصارہ کے ساتھ. جو بھی ہم سے ملنے جلنے والے ہیں، شریعت نے کہا زبان اچھی رکھو اپنی، بات اچھی کیا کرو. کیوں؟ اس لیے کہ ان الشیطان ینزغ بینہم، شیطان لوگوں کے درمیان فساد ڈلواتا ہے، یعنی اسی زبان سے شیطان خاندانوں میں پھوٹ ڈالتا ہے، محبتوں کو نفرت سے بدلتا ہے، اسی زبان کے ذریعے سے رشتوں کو توڑتا ہے. آج دیکھ لو آپ، ہمارے جتنے جھگڑے ہیں، جتنے اختلافات ہیں، جتنی پنچایتیں ہیں، سب کا آغاز اسی زبان سے ہوا ہوگا. اسی زبان سے طلاق کے جتنے واقعات ہو رہے ہیں، خلا کے جتنے واقعات ہو رہے ہیں، سب کے پیچھے اسی زبان کا شر ہے. خاندان نفرت اختلافات کی آگ میں جل رہے ہیں. معلوم کرو کیا سبب ہے، پتا چلے گا کسی کی زبان سے نکلا ہوا ایک جملہ،
किसी की जबान से निकला हुआ एक जुमला सबब बन गया खानदान में फूट पड़ने का, इख्तलाफात का। इसीलिए अगर जबान अपनी हद में रहे, गुफ्तगू संजीदा रहे, बातचीत सलीके की रहे, इख्तलाफात पैदा होने और झगड़े पैदा होने की कोई चांस ही नहीं है। इसलिए देखो सूरह अहज़ाब में अल्लाह ताला ने कहा, अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारे आमाल दुरुस्त रहे तो अपनी जबान दुरुस्त रखो। अमल उस वक्त तक दुरुस्त नहीं रह सकता जब तक कि तुम्हारी यह जबान दुरुस्त ना हो। अल्लाह ने कहा या अय्युहल लदीना आमनु तक्कुल्लाह वकूलू कौलन सदीदा युस्लिह लकुम आमालकुम। ऐ ईमान वालों, अल्लाह से डरो और कौले सदीद कहा करो, सीधी सादी बात अच्छे अंदाज में कहा करो, सच्ची बात अच्छे उसलूब में कहा करो। अगर कौले सदीद होगा, जबान का सही इस्तेमाल होगा, युस्लिह लकुम आमालकुम, अल्लाह तुम्हारे आमाल को खुद ब खुद दुरुस्त कर देगा। हमारी सारी अमली जिंदगी का दारो मदार जबान पर है मेरे भाई। इसलिए हदीस में आता है, देखो प्यारे नबी फरमाते हैं, जब इब्ने आदम सुबह करता है, सुबह होती है, तो जिस्म के सारे आजा जबान से मिन्नत समाजत करते हैं, कहते हैं कि इन्नमा नहनु बिक, ऐ जबान हम देख तेरे ताबे हैं, इन इस्तकमता इस्तकमना, तू सीधी रहेगी तो हम सब सीधे रहेंगे, हाथ पैर सब, तू सीधी रहेगी तो हम सीधे रहेंगे, वही नहीं वजना, और ऐ जबान अगर तू बिगड़ जाए तो हम भी बिगड़ जाएंगे। कौन बोलते हैं? प्यारे ने भी फरमाते हैं, जिस्म के सारे आजाद जबान से मिन्नत समाजत करते हैं। मेरे भाई ये बहुत अहम चीज है, ये बहुत अहम तालीम है। जबान को कोई मामूली बात मत समझो, जबान हमारी कीमत है। ये आदमी कितना वजनी है उसकी जबान बताती है, आदमी कितना बाखलाक है उसकी जबान बताती है, आदमी कितना संजीदा है उसकी जबान बताती है। जिस इंसान की जबान वजनी वो इंसान वजनी, और जिस इंसान की जबान हल्की वो इंसान हल्का। याद रखो, अरबी जबान में कहा जाता है कीमतुल मरई लिसानुहु, आदमी की कीमत उसकी जबान से है। आदमी अपनी जबान से पहचाना जाता है, आदमी अपनी गुफ्तगू से पहचाना जाता है, आदमी अपनी बातचीत से पहचाना जाता है। कुरान कहता है कि अल्लाह ताला ने कौमे बनू इसराइल से वादा लिया, एक अहदो पैमान लिया पूरी बनू इसराइल से कुछ बातों का, और देखो उसमें अल्लाह ताला ने एक खास बात का क्या वादा लिया जानते हैं? पहले पारे में वो आयत है वही रखद नामी बनी इसराइल अल्लाह तबून अल्लाहसाना वकूलू लिन्ना से हुसना अल्लाह अकबर। अल्लाह ने बनो इसराइल से वादा लिया तो पैमान लिया, वादा करो कि हमेशा लोगों के साथ अच्छी गुफ्तगू किया करोगे, अच्छी बातचीत किया करोगे। तो मेरे भाई जबान का अदब बहुत बड़ी चीज है। गाली गलोच करना, जबान दराजी करना, दूसरों को तकलीफ देना, कैंची की मानिन जबान चलाना, किसका दिल टूट रहा है उसका लिहाज नहीं, रिश्ते टूट रहे हैं उसका लिहाज नहीं, जबान बस कैंची की मानिन चलती रहे, अच्छी सिफत नहीं है, अच्छी आदत नहीं है। मोमिन ऐसा नहीं होता है। आप बताओ प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कितने आपके दुश्मन थे, कितने आपके मुखालिफीन थे, किस किस तरह से आपको सताया नहीं गया? एक तरफ कुफार और मुशरिकीन, दूसरी तरफ मुनाफिकीन, किस किस तरह से आपको तकलीफें दी गई, लेकिन पूरी हयात तय्यबा पढ़ लो, पूरी सीरत पढ़ लो और बताओ कि पूरी हयात तय्यबा में दुश्मन के हक में भी प्यारे नबी की जबान से कभी कोई गाली का जुमला निकला हो? दुश्मन के हक में, अपने तो छोड़ो, अपने तो अपने होते हैं। अल्लाहु अकबर। आप जब अबू जहल से बात करते थे, आप जब रईसुल मुनाफिकीन अब्दुल्ला बिन उबई बिन सलूल से बात करते थे,
کیا شفقت ہوتی تھی آپ کی زبان میں، کیا محبت ہوتی تھی آپ کی زبان میں، اور کیا اپنائیت ہوتی تھی آپ کی زبان میں. گھر میں آپ بیٹھے ہیں، ایک حدیث بہت بار ہم سنتے ہیں، گھر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہیں، دروازے پہ دستک دی گئی، پیارے نبی سے کہا گیا کہ اے اللہ کے نبی دیکھیے وہ شخص جو ہے نا وہ آپ کے پاس آنا چاہ رہا. پیارے نبی نے کہا وہ آدمی، بہرحال نام بتایا گیا آپ کو. محدثین کا یہ ادب ہے کہ جب واقعے میں کسی کا برا تذکرہ ہوتا ہے تو اس کا نام حذف کر دیتے ہیں محدثین، رجل امراۃن بولتے ہیں، ایک آدمی ایک عورت، نام نہیں بتاتے، ادب ہے وہ بھی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا گیا کہ وہ شخص جو ہے آنا چاہ رہے آپ کے پاس. پیارے نبی نے کہا وہ شخص؟ آپ نے کہا بئس العشیرہ، یہ پورے مدینے کا سب سے برا انسان ہے. اللہ اللہ، نبی جس کے بارے میں کہ یہ پورے مدینے کا سب سے برا انسان ہے. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق تھے، کسی آنے والے کو روکتے نہیں تھے، آپ اپنی اجازت دی بالکل، کہا کہ آنے دو اس کو. وہ جب آیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے اتنی میٹھی گفتگو کی، اتنی میٹھی گفتگو کی جیسے زبان سے الفاظ نہیں شکر جھڑ رہی ہو. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ تعجب سے دیکھ رہی تھی، وہ جب سمجھ رہی تھی کہ پیارے نبی اس سے دل لگا کے بات نہیں کریں گے، اس کی جانب توجہ نہیں دیں گے، لیکن حیرت ہوئی حضرت عائشہ کو جب وہ شخص بات کر کے چلا گیا. حضرت عائشہ نے کہا اللہ کے نبی، آپ نے تو کہا کہ یہ مدینے کا سب سے برا انسان ہے، مگر گفتگو اور بات چیت آپ نے اس کے ساتھ اتنی میٹھی کی، ایسا کیوں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ومتا وجدتنی فاحشاً یا عائشہ، کہا کہ عائشہ بتاؤ تم نے مجھے زندگی میں کب اور کس کے ساتھ بدزبانی کرتے ہوئے پایا ہے، بتاؤ کہ آج اس کے ساتھ بدزبانی کروں میں. اللہ اکبر، جس شخص کے بارے میں ہمارے نبی کا تاثر یہ ہے کہ یہ سماج کا سب سے برا انسان ہے، اس سے اتنی میٹھی گفتگو اللہ کے نبی کر رہا ہے. آج ماں باپ کے ساتھ یہ گفتگو ہمیں نصیب نہیں ہے، سلیقہ ہمیں نصیب نہیں، بھائی بہنوں کے ساتھ یہ سلیقہ ہمیں نصیب نہیں، بچوں کے ساتھ یہ سلیقہ ہمیں نصیب نہیں، اپنوں کے ساتھ یہ سلیقہ ہمیں نصیب نہیں. پیارے نبی سے سیکھو کیسی محتاط زبان آپ استعمال کرتے تھے، آپ کسی کا دل نہیں توڑتے. دیکھو جس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ حدیث سنائی، 70,000 لوگ بنا حساب اور بنا عذاب کے جنت میں جائیں گے، مشہور حدیث ہے. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ حدیث سنائی تو ایک صحابی اٹھے، ان کا نام تھا عکاشہ بن محصن الاسدی رضی اللہ عنہ، اٹھ کے کہا یا رسول اللہ ادعو اللہ ان یجعلنی منہم، کہا کہ اللہ کے نبی دعا کر دیجئے کہ میرا شمار بھی ان 70,000 خوش نصیبوں میں ہو جائے جو بغیر حساب اور بغیر عذاب کے جنت میں جانے والے. آپ نے کہا انت منہم، آپ نے کہا تم انہی میں سے ہو. اللہ اکبر، آپ نے بشارت دے دی. وہ دیکھ کر ایک دوسرے صحابی اٹھے، انہوں نے کہا یا رسول اللہ ادعو اللہ ان یجعلنی منہم، اللہ کے نبی دعا کیجئے میرا شمار بھی ان میں ہو جائے. اب اللہ کے نبی دیکھے سلسلہ شروع ہوگا، دوسرے کے بعد تیسرے اٹھیں گے، تیسرے کے بعد چوتھے اٹھیں، بند کرنا تھا سلسلہ فوراً. اب دیکھو کیسا اسلوب آپ نے اپنا، بیٹھ جاؤ، نہیں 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 کروں گا دعا، نہیں تم ان میں سے نہیں ہو، نہیں. اس سے دل ٹوٹتا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے کہتے ہیں کہ سام بھی مر جائے لاٹھی بھی نہ ٹوٹ، آپ نے دوسرے نمبر پہ کھڑے ہونے والے صحابی سے کہا سبق کا بھی ہاؤ اکاشا، کہا کہ بھائی آپ نے اٹھنے میں دیر کر دی، اس فضیلت کو حاصل کرنے میں اکاشا پہل کر گئے، اٹھنے میں تم نے دیر کر دی، اکاشا سبقت کر گئے، پہل کر گئے. اب صحابی کا دل بھی نہیں ٹوٹا، مقصد بھی پورا ہو گیا. اللہ اکبر، حضرات یاد رکھو یہ پیارے نبی کی عظیم سنت ہے جو ہم سے چھوٹی ہوئی ہے، زبان کا ادب، گفتگو کا ادب، بات چیت کا ادب. بچوں کے ساتھ شفقت کی زبان بولنی چاہیے، بڑوں کے ساتھ ادب کی زبان بولنی چاہیے.
یہ مومنانہ اخلاق ہے، یہ مومنانہ کردار ہے۔ زبان درازی یہ اچھی صفت نہیں، اچھی عادت نہیں۔ جیسے کہا گیا کہ آدمی کی قیمت اس کی زبان سے ہے، زبان بتائے گی کہ ہم کتنے قیمتی ہیں، زبان طے کرے گی کہ ہم کتنے وزنی ہیں، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ دعا ہے رب العالمین سے اللہ تعالی ہم سب کو، آپ سب کو اپنی زبان کا صحیح اور محتاط استعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے، زبان کے شر سے اللہ تعالی ہم سب کو محفوظ رکھے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔